मलून ने उस्मान को सल्जूकी सिपाहियों से बचाने के लिए एक गाद तैयार की थी। इस किस्से के आगाज़ में सल्जूकी सिपाही उस्मान को लेकर जंगल में सफ़र कर रहे थे। दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि तुर्गुत अपने सिपाहियों के साथ कोसिस को बचाने के लिए मंसूबाबंदी कर रहा था। इसी दौरान कुतान वहाँ आता है और तुर्गुत को बताते हुए कहता है, वज़ीर उस्मान साहिब को कोनिया भेज रहा है हजूर। ये सुनकर तुर्गुत अपने सिपाहियों से कहता है, उस्मान साहिब को बचाने के लिए हमें कोसिस के आदमियों की ज़रूरत है। पहले हम कोसिस को बचाएंगे, फिर उसके बाद अल्लाह के हुक्म से उस्मान साहिब को भी बचाएंगे। दूसरी तरफ जंगल में मलून और उसके सिपाही सल्जूकी सिपाहियों को घेर लेते हैं, जबकि मलून चावश से कहती है, उस्मान साहिब को छोड़ दो, हम इन्हें अपने साथ लिए बगैर नहीं जाएंगे। बहरान भी मलून और उसके सिपाहियों का पीछा करते करते वहाँ पर पहुँच आया था और वो झाड़ियों में छुपकर उनकी जासूसी कर रहा था। चावश मलून से पूछता है, आप कौन हैं? मलून कहती है, मैं उस्मान साहिब की बीवी हूँ। चावश कहता है, ठीक है, आपसे मिलकर खुशी हुई, मगर हम उस्मान साहिब को नहीं छोड़ सकते क्योंकि ये सुल्तान का हुक्म है, हमें कोनिया जाना होगा। मलून जैसे ही अपने सिपाहियों को हमला करने का हुक्म देती है तो उस्मान मलून को रोक लेता है और कहता है, हमें ये ज़ेब नहीं देता कि एक तुर्क दूसरे तुर्क के खिलाफ तलवार उठाए, और मैं ये बिल्कुल भी पसंद नहीं करूँगा कि मेरी वजह से तुर्क खून बहाया जाए। उस्मान चावश से कहते हैं, अगर आपकी इजाज़त हो तो मुझे अपनी बीवी से कुछ बात करनी है। चावश हाँ में सारे लाता है तो उस्मान मलून के पास आ जाते हैं। मलून उस्मान से कहती है, हजूर आप कोनिया मत जाए, मुझे डर है कि कहीं सुल्तान भी वज़ीर के चक्कर में ना आ जाए। उस्मान मलून से कहते हैं, तुम परेशान मत हो, अगर अल्लाह ने चाहा तो मैं कोनिया से वापस आ जाऊंगा, और वापस आने के बाद जिन लोगों ने हमारे साथ ये सब किया है उन सब से मैं एक एक करके हिसाब लूँगा। मगर मेरी तुमसे एक दरख्वास्त है मलून खातून, तुम बाला और उरहान का ख्याल रखोगी, कबीला अब आप लोगों के हवाले है। मलून कहती है, आपकी अमानत अब मेरे ज़िम्मे है उस्मान, मगर गुंदूज साहिब ने सरदारों का जिरगा बुलाया है, इस बारे में हमें क्या करना चाहिए? उस्मान कहते हैं, उस सरदार गुंदूज को अर्तुल गाजी की नशिस्त पर बैठने का हिसाब देना होगा। मलून कुछ भी करके उसे सरदारों का जिरगा बिठाने से रोको। तुर्कमानों के सामने इस वक्त सिर्फ एक ही रुकावट है और वो है वज़ीर आलिम शाह, और गुंदूज उसी वज़ीर का साथ दे रहा है। सरदार गुंदूज हकीकत को नहीं देख पा रहा। इधर आइगुल जारकुताई के पास आकर कहती है, उन्होंने तुम्हारा क्या हाल बना दिया है पागल लड़के। जारकुताई कहता है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता पागल लड़की, मुझे माफ़ कर देना, हो सकता है कि मैं वापस ना आऊँ। ये सुनकर आइगुल परेशान हो जाती है और कहती है, ऐसा मत कहो जारकुताई, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगी। इधर चावश उस्मान साहिब से कहता है, चलें उस्मान साहिब, वक्त कम है, हमें जाना होगा। इसके बाद उस्मान दोबारा अपने घोड़े पर सवार हो जाते हैं और फिर वो सब दोबारा अपना सफ़र शुरू कर देते हैं। उनके जाने के बाद मलून कहती है, चलो सिपाहियों, हमें सरदारों का जिरगा रोकना होगा। इधर निकोला आरगोस के पास पहुंचता है तो आरगोस निकोला को बताते हुए कहता है, तुर्गुत ने एनागोल के रास्ते में हमारे लिए जाल बिछाया, वो मारी को ले गया जनाब। हमने उनका मुकाबला करने की पूरी कोशिश की मगर हम उन्हें नहीं रोक पाए, हमारे बहुत से सिपाही मारे भी गए हैं। ये सुनकर निकोला आरगोस को पकड़कर एक दरख्त के साथ लगाता है और कहता है, सिपाही मारे गए हैं तो तुम क्यों जिंदा हो आरगोस? निकोला आरगोस को छोड़ देता है और कहता है, अगर वो मारी को ले गया है तो मुझे पता है कि अब उसका अगला कदम क्या होगा, वो ज़रूर कोसिस की तरफ जाएगा। इसके बाद निकोला और उसके सिपाही अपने घोड़ों पर सवार हो जाते हैं और कोसिस की तरफ चल देते हैं। चरवाहे के खेमे में रोगतोस अपने वफादार कमांडरों से कह रहा था, तुम लोगों ने पैसे को ठुकरा कर मेरा साथ दिया, मैं चाहता हूँ कि अब तुम दोनों के लिए वापस लौट जाओ और ऐसा जाहिर करो कि आप लोग कुछ भी नहीं जानते। मैं कुस्तुनतुनिया जाऊँगा और अच्छी खबर के साथ वापस आऊँगा। रात के वक्त सल्जूकियों का काफिला एक गार में रुका हुआ था और वो सब बैठकर गार में खाना खा रहे थे। चावश उस्मान साहिब को रोटी देता है तो उस्मान कहते हैं, क्या आप लोग हमें वाकई वहाँ लेकर जाना चाहते हैं? चावश कहता है, हम वहाँ की सूरत हाल के बारे में कुछ भी नहीं जानते उस्मान साहिब, कोनिया एक ऐसे सूरज की मानद है जो गरूब होने वाला है। उस्मान कहते हैं, तो फिर हम लोग वहाँ क्यों जा रहे हैं? चावश कहता है, हमें सुल्तान मसूद पर भरोसा है, वो अपने इंसाफ से आपकी बेगुनाही साबित कर देंगे और फिर सरहद पर एक नया सितारा चमकेगा। मगर वज़ीर आलिम शाह एक सांप की मानद है और वो हर जगह जहर फैला रहा है। उस्मान कहते हैं, वज़ीर अपने किए की सज़ा ज़रूर भुगतेगा। चावश उस्मान साहिब को बताते हुए कहता है कि मेरा ताल्लुक भी काइयों से है और हम भी तुर्कों के मकसद के लिए ही लड़ रहे हैं। उस्मान कहते हैं, पहले मुझे अपनी बेगुनाही साबित करने दे, फिर हम सब मिलकर जंग पर जाएंगे। काई कबीले में गुंदूज कह रहा था, मैंने वज़ीर आलिम शाह से वादा किया है, कल हम जिरगा मुनक्किद करेंगे। इसी दौरान मलून और बाला वहाँ आती हैं तो गुंदूज आगे बढ़कर उनसे पूछता है, आप लोग यहाँ क्या कर रही हैं ख़वातीन? बाला कहती है, असल में आप यहाँ क्या कर रहे हैं गुंदूज साहिब, हम लोग काई कबीले के सरदार और इस नशिस्त के असल हकदार की तरफ से खबर लेकर आए हैं। गुंदूज कहता है, मगर उस्मान साहिब तो गिरफ्तार कर लिए गए हैं। मलून सरदारों की तरफ देखकर कहती है, कोनिया के रास्ते में हमारी सरदार से मुलाकात हुई है।
عثمان صاحب نے کہا ہے کہ جو مرضی ہو جائے میں قبیلے واپس ضرور آؤں گا، اور اگر میرے واپس آنے پر میں نے اپنی نشست پر کسی اور کو بیٹھے دیکھا تو پھر میں خود اس کا سار قلم کر دوں گا۔ یہ سن کر استاد داؤد خوشی سے کہتے ہیں ہم قربان جائیں اپنے بہادر سردار پر۔ یہ سن کر باقی سرداران بھی کہتے ہیں کہ اگر عثمان صاحب نے کہا ہے کہ وہ واپس آئیں گے تو پھر ہمیں اس جرگے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہمارے سردار ابھی تک زندہ ہیں۔ گندوز کہتا ہے یہ وزیر کا حکم ہے، جرگہ ضرور ہوگا۔ ملن کہتی ہے اور یہ اس قبیلے کے سردار کا حکم ہے کہ جرگہ نہیں ہوگا۔ گندوز چلاتے ہوئے کہتا ہے یہ سلطنت کا فرمان ہے، ہر آدمی کو میری اطاعت کرنا ہوگی، چاہے وہ عثمان صاحب ہی کیوں نہ ہو، اور اگر کوئی مخالفت کی طاقت رکھتا ہے تو وہ آ جائے اور مجھے روک کر دکھائے۔ دوسری طرف غار میں عثمان کے سپاہی آپس میں عثمان کی بہادری پر بات چیت کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ انشاءاللہ ہم کونیا کے مقدمے سے بھی بری ہو جائیں گے۔ ادھر ایک منگول کمانڈر گیہاتو کو آ کر بتاتا ہے سلجوکی اور عثمان ایک غار میں ہیں، ہم لوگ جا کر ان کا کام تمام کر سکتے ہیں۔ گیہاتو پوچھتا ہے کتنے سپاہی غار کی حفاظت کر رہے ہیں؟ منگول کہتا ہے بہت زیادہ۔ گیہاتو کہتا ہے غار دفاع کرنے کی بہترین جگہ ہے اور مقابلہ کرنے کے لیے بھی مناسب ہے، ہمیں صبح تک کا انتظار کرنا ہوگا تاکہ وہ لوگ غار سے باہر نکل جائیں، ہم راستے میں ان پر حملہ کریں گے، پھر تم جہاں اور جتنے چاہو اتنے سار قلم کر دینا۔ گیہاتو اپنے کمانڈر سے پوچھتا ہے کیا عثمان کا تحفہ تیار ہے؟ کمانڈر مسکرا کر کہتا ہے بالکل تیار ہے۔ گیہاتو کہتا ہے عثمان ایک بہادر شخص ہے، مگر مجھے اپنے راستے میں آنے والے تمام بہادروں کو ختم کرنا ہوگا۔ گیہاتو کہتا ہے سلطان مسعود مارا جائے گا اور تم بھی مارے جاؤ گے عثمان، اور پھر میں اس پوری سرحد کا مالک بن جاؤں گا۔ اس کے بعد ایک عجیب سا سین دکھایا جاتا ہے۔ یہ سین دراصل عثمان کا خواب تھا۔ کونیا میں عالم شاہ موقع دیکھ کر سلطان کی کمر میں اپنا خنجر گھونپ دیتا ہے۔ عثمان جیسے ہی عالم شاہ کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں تو پیچھے سے گندوز عثمان کو پکڑ لیتا ہے اور اپنا خنجر عثمان کے پیٹ میں گھسا دیتا ہے۔ بھائی کی غداری دیکھ کر عثمان کو بہت دکھ ہوتا ہے اور عثمان بھی سلطان کے ساتھ ہی نیچے گر جاتے ہیں۔ اسی دوران عثمان خواب سے بیدار ہو جاتے ہیں اور گندوز کا نام پکارنے لگتے ہیں۔ عثمان صاحب کی بے چینی دیکھ کر جارکتائی اور بھائی سنگر بھی اٹھ بیٹھتے ہیں۔ عثمان کہتے ہیں گندوز کو سرداری نشست پر نہیں بیٹھنا چاہیے، وہ پہلے ہمارے ساتھ مل کر ریاست بنانا چاہتا تھا، مگر اب وہ اس ریاست کو بھی تباہ کرنا چاہتا ہے جو ہمارے پاس ہے۔ جارکتائی عثمان کو حوصلہ دیتے ہوئے کہتا ہے حضور قبیلے میں ہمارے بہت سے وفادار موجود ہیں اور گکتوک بھی قبیلے پہنچ گیا ہوگا، وہ جا کر گندوز صاحب کو ضرور روک لے گا۔ اگلی صبح کچھ بزنطینی سپاہی کوسس کو ایک پنجرے میں قید کر کے قسطنطنیہ لے کر جا رہے تھے۔ اسی دوران ترگت اور اس کے سپاہی ان کا راستہ روک لیتے ہیں اور بزنطینیوں کو چاروں طرف سے گھیر لیا جاتا ہے۔ کوسس جیسے ہی ترگت کو دیکھتا ہے تو خوش ہو جاتا ہے۔ ترگت اونچی آواز میں کہتے ہیں کوسس تم اپنی بہن کا انتقام لیے بغیر کہاں جا رہے ہو؟ ترگت اپنی تلوار نکال کر بزنطینی سپاہیوں سے کہتا ہے کوئی بھی اپنی تلوار نہ اٹھائے، ایسا نہ ہو کہ تمہاری بیویاں بیوہ ہو جائیں اور تمہارے بچے یتیم ہو جائیں۔ یہ سن کر تمام بزنطینی سپاہی اپنی تلواریں نیچے پھینک دیتے ہیں۔ اس کے بعد ترگت کوسس کو پنجرے سے باہر نکالتا ہے تو اسی دوران نکولا بھی اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں پہنچ جاتا ہے۔ نکولا اپنے گھوڑے سے نیچے آ جاتا ہے اور اپنی تلوار نکال کر کہتا ہے سانیہ مجھے پسند ہے۔ دوسری طرف سلجوکیوں نے عثمان اور اس کے سپاہیوں کو لے کر دوبارہ کونیا کی طرف سفر شروع کر دیا تھا۔ راستے میں ایک بڑی تعداد میں منگول انہیں گھیر لیتے ہیں اور پھر گیہاتو بھی ایک طرف سے آ جاتا ہے۔ عثمان جیسے ہی گیہاتو کو دیکھتے ہیں تو کافی حیران ہوتے ہیں۔ گیہاتو کہتا ہے عثمان دوبارہ میرا تم سے سامنا ہو گیا، میں نے تمہیں ایک تحفہ بھی دینا ہے۔ اسی دوران دو منگول سپاہی گکتوک کو پکڑ کر وہاں لاتے ہیں۔ عثمان اور اس کے سپاہی جیسے ہی گکتوک کو دیکھتے ہیں تو کافی حیران و پریشان ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران فلیش بیک سین میں دکھایا جاتا ہے کہ گکتوک جنگل میں سلجوکی سپاہیوں سے بھاگ رہا تھا۔ گکتوک سلجوکی سپاہیوں سے بچنے میں تو کامیاب ہو جاتا ہے، مگر وہ منگولوں کے ہتھے چڑھ جاتا ہے اور منگول گکتوک کو اٹھا کر وہاں سے لے جاتے ہیں۔ فلیش بیک سین ختم ہوتا ہے تو گیہاتو عثمان سے کہتا ہے کنگار یا پھر گکتوک، اصل میں تو یہ ایک منگول ہی تھا اور ہم نے اسے منگول بنا کر پروان چڑھایا اور پھر تم نے اسے ترک بنا دیا، اور یہی خوبی تمہیں ایک اچھا لیڈر اور ایک خطرناک دشمن بناتی ہے عثمان، مگر آج تم مارے جاؤ گے۔ گیہاتو گکتوک کی طرف دیکھ کر کہتا ہے لیکن تم سے پہلے گکتوک مارا جائے گا، کیونکہ جس دل میں بغاوت جنم لیتی ہے اسے چیر دیا جاتا ہے۔ عثمان کہتے ہیں ایسا مت کرنا گیہاتو، اگر تم نے گکتوک کو مار دیا تو میرے اور تمام ترکوں کے دل میں لگی انتقام کی آگ تمہیں جلا کر راکھ کر دے گی۔ گکتوک کہتا ہے عثمان صاحب گیہاتو کو لگتا ہے کہ یہ ہمیں مار کر ختم کر دے گا، مگر مجھے اس بات کی تسلی ہے کہ میں حق کے راستے پر چلتے ہوئے اپنے سردار کے سامنے شہید ہو جاؤں گا اور ایسی موت میرے لیے شرف کی موت ثابت ہوگی۔ اس کے بعد گکتوک کو گھٹنوں کے بل بٹھا دیا جاتا ہے۔ یہ دیکھ کر عثمان اور اس کے سپاہی گکتوک کو بچانے کے لیے منگولوں پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں، مگر سلجوکی عثمان اور اس کے سپاہیوں کو قابو کر لیتے ہیں۔ گکتوک کلمہ شہادت کہتا ہے تو گیہاتو گکتوک کے پیچھے آ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد گیہاتو اپنی تلوار گکتوک کے پیٹ میں گھونپ کر گکتوک کو شہید کر دیتا ہے۔
یہ دیکھ کر گوگتوک کے ساتھی گوگتوک کے غم میں کافی دکھی ہو جاتے ہیں، جبکہ عثمان گرجتے ہوئے گیاتو سے کہتا ہے، صرف ایک ترک کے خون کے بدلے اگر میں نے 1000 ظالموں کا خون نہ بہایا تو میرا نام عثمان نہیں، اور تم تو ظالموں کے سردار ہو گیاتو۔